مدینے میں رہے، آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میں رہے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا، نادان وہ دا
حق میں حلا جب سے ہوا ہے خم خم ادیبا کا کی مدحت میں بڑے رنگی ہوئے مضمون بڑے نقش و نگارائے بڑے رنگ رنگ